परी ने अपने कमरे में आकर अपनी पैकिंग की। वो अब यहाँ नहीं रहना चाहती थी। आंसू पोंछने के साथ साथ वो पैकिंग करने में भी मसरूफ़ थी कि दरवाजे पर दस्तक हुई। यस, उसने मसरूफ़ अंदाज में जवाब दिया। उसे लगा था कि बुआ आई होंगी उसे खाना देने के लिए। परी कहाँ जाने की तैयारी कर रही हो? आवाज़ पर परी ने चौंक कर मुड़ कर देखा। सनम को देखकर एक तिरछी तंजिया नज़र उस पर डाली, फिर से मुड़कर अलमारी में सर दिए घुस गई। परीशे, मैं तुमसे यहाँ बात करने आई हूँ। मैं जानती हूँ तुम्हें मेरा यहाँ आना अच्छा नहीं लगा, ना इस घर में ना अब तुम्हारे कमरे में, मगर मैं जो बात करने आई हूँ वो किए बिना यहाँ से हरगिज़ नहीं जाने वाली। वो बेतकल्लुफ़ी से कहकर उसके बेड पर बैठ गई। परी ने मुड़कर उस ढीठ लड़की को देखा। या तो वो पागल थी या फिर हद से ज़्यादा ड्रामेबाज, जो अब भी शाहज़र को मुतासिर करने के लिए यहाँ आई कि देख लो शाहज़र, मैं कितनी अच्छी हूँ जो तुम्हारी मुँहफट बीवी को सॉरी करने आई हूँ। देखिए, मैं आपसे कोई बात नहीं करना चाहती, प्लीज़ आप यहाँ से चली जाइए। मुझे बहुत काम है, मेरे पास आपकी बात सुनने का वक्त नहीं है। परी ये कहकर लापरवाही से अपने काम में लग गई। अपना सामान पैक कर चुकी थी वो, बस अब वो वैसे ही अलमारी में सर घुसाई खड़ी थी। बहुत टाइम गुजरने के बाद भी जब सनम के जाने के इम्कानात नज़र ना आए तो नाचार उसे सनम की बात सुननी पड़ी। वो मुड़कर उसके सामने बेड पर बैठ गई। कहिए सनम, आप मुझसे क्या ज़रूरी बात करना चाहती हैं, जिसके लिए आप खुद चलकर मेरे पास आई हैं? आपके कुछ कहने से पहले ही मैं आपको बता दूं, मैं सुबह होते ही जा रही हूं यहाँ से, इसलिए प्लीज़ आप परेशान मत हों। शाहज़र आपका दोस्त था, है और रहेगा। मैं ना पहले कुछ थी और ना अब हूँ उसके लिए। सनम ने गौर से परी को देखा, जो सनम से सख्त बदगुमान लग रही थी। उसने गहरी सांस ली। इतनी जल्दी हार मान ली तुमने? परी ने नज़र उठाकर सनम को देखा। मुझे जीतने के 1% भी उम्मीद नज़र आती ना तो मैं कभी हार ना मानती, मगर जो मेरा था ही नहीं उसके लिए मैं अपनी जान भी दे दूं तो वो मेरा नहीं हो सकता। तुम्हें पता है परी, तुम्हें देखकर मुझे लगा था कि हाँ, तुम ही वो हो सकती हो जो शाहज़र को जीना सिखा सकती हो। शाहज़र और मेरी मुलाकात यूनिवर्सिटी में हुई थी। वो खुद में रहने वाला बंदा था। उसे अपने आसपास की दुनिया से कोई गर्ज नहीं थी। पहली नज़र में उसे देखने वाला उसे मगरूर ही समझता था। मुझे भी वो ऐसा ही लगा था। फिर ना जाने मेरे दिल में क्या समाई कि मैं शाहज़र से दोस्ती करने का सोचने लगी। बहुत मुश्किल था, मगर 2-3 माह की मेहनत के बाद उसे मुझसे दोस्ती करना ही पड़ी। तुम्हें शायद यकीन ना आए, उसने ज़िंदगी में पहली बार किसी से दोस्ती की थी। तुम खुद सोचो परी, वो शख्स जिसकी माँ थी ना बाप, उसका कोई दोस्त भी नहीं था। कैसी होगी उसकी ज़िंदगी? बेरौनक, अंधेरों से भरी हुई। फिर शाह की ज़िंदगी में मैं आ गई। होना तो ये चाहिए था कि उसे मुझसे प्यार हो जाता, मगर नहीं। शाह की ज़िंदगी तो परी से शुरू होकर उसी पर ख़त्म हो जाती थी। जानती हो परी, वो रोज़ मुझसे तुम्हारी बातें किया करता था। तुमने कौन सा कलर पहना है, तुम उसमें कितनी मासूम लग रही हो, तुम हंसते हुए कितनी अच्छी लगती हो। उसने चुप होकर परी को देखा, जो मुंह खोले सनम को देख रही थी। सनम ने मुस्कुराकर उसे देखा। तुम्हें यकीन नहीं आ रहा ना? सच यही है परी, तुम मुझसे पूरे 9 साल छोटी हो। उस वक्त शायद तुम बहुत छोटी थी। उसे तुमसे इस किस्म की मोहब्बत तो नहीं थी, तब तो तुम बहुत मासूम थी ना। उसे तुमसे बहुत पाकीज़ा मोहब्बत है, जिसका इजहार आज तक कभी खुद से नहीं किया उसने, तो तुमसे या मुझसे कैसे कर सकता है? आप क्या समझती हैं? आप ऐसी कोई भी कहानी मुझे सुनाएंगी और मैं यकीन कर लूँगी? नहीं सनम, मैं बच्ची नहीं हूँ जो आपकी बातों में आ जाऊँगी। परी ने उसकी बात काटकर तल्खी से कहा। तुम जो कुछ भी कह रही हो वो सच नहीं है परी। शाहज़र की ज़िंदगी में वो पहली लड़की तुम हो जो उसकी ज़िंदगी में आई जब वो 9 साल का था। तब तुम पैदा हुई थी। आम बच्चों की तरह वो लापरवाह नहीं था, वो बहुत हसास था, तुम्हारे मामले में तो बहुत ज़्यादा। उसने पहली बार तुम्हें अपनी बाहों में उठाया, ना तो उसे उठाना आता था, जिसके नतीजे में तुम उसके हाथों से गिर गई थी। और जानती हो तुम्हारे पापा ने उसे कितना मारा था? नहीं, तुम कैसे जान सकती हो? ये सब उसने मुझसे शेयर किया है। अगर आज उसे पता चला कि मैं उसके और अपने दरमियान यकीन का रिश्ता तोड़कर उन सब राजों में तुम्हें शरीक कर रही हूँ,
تو وہ کبھی میری شکل نہیں دیکھے گا، مگر میں اپنے دوست کو تباہ ہوتے نہیں دیکھ سکتی۔ تم نے وہ محرومیاں دیکھی ہی کہاں ہیں جنہیں شاہ نے فیس کیا ہے۔ کیسا لگتا ہوگا جب ایک بچے کو اس کی ماں کے بد کردار ہونے کے طعنے ملتے ہوں، جسے خاندان کے بچے اپنے ساتھ کھیلنے نہیں دیتے ہوں کیونکہ ان کے ماں باپ نے انہیں اس بد کردار ماں کے بیٹے کے ساتھ کھیلنے سے منع کیا ہوا تھا، جسے جب جب کوئی تکلیف ہوئی، جب جب وہ بیمار پڑا، اس کا خیال رکھنے کے لیے اس کی ماں نہیں تھی اس کے پاس۔ ایسا کوئی رشتہ نہیں تھا کہ جس کے گلے لگ کر وہ جی بھر کر رو لیتا۔ تمہاری امی تمہارے پاپا سے چھپ کر اس کا خیال رکھتی تھی، مگر شاہ کو چڑ تھی ایسے پیار سے جو ایک گناہ کی طرح چھپ کر اسے دیا جاتا تھا۔ وہ ایسا نہیں تھا پری، اسے حالات نے ایسا بنا دیا۔ پری، تم نے کبھی اس کے اندر جھانک کر دیکھا ہے کہ باہر سے اتنا سخت اور مغرور نظر آنے والا شخص اندر سے کن کن محرومیوں کو چھپائے پھرتا ہے؟ صنم کچھ پل کے لیے خاموش ہوئی۔ اس نے نظر اٹھا کر پری کو دیکھا جو بے آواز رو رہی تھی۔ اس نے سائڈ ٹیبل پر پڑے پانی کے جگ سے پانی گلاس میں ڈال کر پری کے آگے کیا، جو پری نے بنا کچھ کہے خاموشی سے تھام لیا۔ جب ہم لاسٹ سیمسٹر میں تھے نا، تب ایک بار شاہزر نے بہت ضد کر کے کہا تھا کہ میں بلیک ڈریس بنواؤں، بالکل ویسا ہی جیسا تمہارا تھا۔ جب میں نے بنا کر وہ ڈریس پہنا تو پری، اس نے مجھے دیکھ کر افسوس سے سر ہلایا تھا، کہنے لگا سوری صنم، اچھی تو لگ رہی ہو تم، مگر تم پری کی طرح معصوم اور خوبصورت نہیں لگ رہی۔ وہ تو اتنی پیاری لگ رہی تھی کہ میں بتا نہیں سکتا۔ اور ایک بار شاید تم نے اپنے بالوں کی کٹنگ کروائی تھی۔ اس دن شاہزر پورا دن ناراض رہا، اسے تمہارے لمبے بالوں سے عشق تھا۔ کیا کیا بتاؤں پری، بتانے بیٹھوں تو شاید صدیاں گزر جائیں۔ بس تم اتنا جان لو، اس ادھورے انسان کو تمہاری محبت کی بہت ضرورت ہے۔ اس موڑ پر آ کر اسے اپنے آپ سے دور مت کرو۔ وہ اس بار بکھر گیا نا تو پری، وہ مر جائے گا۔ اس میں اب کی بار ٹوٹ کر بکھرنے کی طاقت نہیں ہے، مگر صنم وہ مجھے چاہ کر بھی نہیں اپنا سکتے۔ اسے مجھ سے، میرے پاپا سے نفرت ہے جو میں چاہ کر بھی ختم نہیں کر سکتی، پری نے روتے ہوئے کہا۔ پری، محبت بنا وجہ کے ہو جاتی ہے، مگر نفرت کے پیچھے کوئی نہ کوئی وجہ ضرور ہوتی ہے۔ تم ایک بار کوشش کر کے دیکھ لو، شاید شاہزر تم سے وہ سب کہہ دے جو وہ خود سے بھی نہیں کہہ پا رہا۔ اس کے دل میں موجود نفرت کو نکال کر باہر کر دو پری، تم ہی اسے بکھرنے سے بچا سکتی ہو۔ کرو گی نا تم ایک کوشش اسے بچانے کی؟ صنم نے اسے امید بھری نظروں سے دیکھا۔ پری نے آنسو صاف کرتے ہوئے اس بات میں سر ہلایا۔ اور ہاں، ایک اور بات، میں شاہزر کی صرف بہت اچھی دوست ہوں، اس سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں۔ اس کی زندگی تو پری سے تھی اور ہے اور رہے گی۔ صنم اٹھ کر جانے لگی۔ صنم، میں بہت بری ہوں نا، میں نے بہت برا کیا، آپ کے کردار پر شک کیا، آپ کو اتنی باتیں سنائیں، مجھے وہ سب نہیں کہنا چاہیے تھا، میں بہت شرمندہ ہوں۔ پری اس کے سامنے جا کر شرمندگی سے گویا ہوئی۔ تم بہت اچھی ہو پری، اگر تم وہ سب نہ کہتی تو مجھے کبھی پتہ نہ چلتا کہ میری معصوم سی بھولی بھالی سی پری میرے سر پھرے دوست سے کتنا پیار کرتی ہے۔ وہ سب تم نے محض جیلسی میں کہا، ورنہ آئی نو پری، تم ایک بہت اچھی لڑکی ہو۔ پری نے نظر اٹھا کر صنم کو دیکھا، کتنی اچھی لڑکی تھی وہ، اور پری نے اسے کتنا غلط سمجھا تھا۔ اس نے آگے بڑھ کر صنم کو گلے سے لگا لیا۔ آپ بہت اچھی ہیں صنم، اس دنیا میں آپ جیسے اچھے لوگ بہت کم پائے جاتے ہیں۔ اس نے صنم سے الگ ہو کر پیار سے اس کا ہاتھ تھام کر کہا۔ صنم نے اس کے آنسو صاف کیے۔ اچھی لڑکی ایسے روتے نہیں ہیں، اور ہاں، کل تیار رہنا، میں اور تم خوب سارا وقت ساتھ گزاریں گے، پھر پرسوں مجھے واپس جانا ہے۔ اتنی جلدی؟ اور وہ شاہزر، وہ مجھے آپ کے ساتھ کبھی نہیں چھوڑے گا۔ پری نے روحان سی ہو کر کہا۔ جانا تو ہے نا پری، میری چھٹیاں ختم ہو گئی ہیں، 3 دن بعد مجھے پھر سے آفس جوائن کرنا ہے، اور شاہزر کی ٹینشن تم مت لو، میں سنبھال لوں گی، بس تم جلدی سے اٹھ کر تیار ہو جانا۔ پری نے اس بات میں سر ہلایا۔ صنم نے اس کے گال تھپ تھپا کر مسکرا کر اسے شب بخیر کہا اور چلی گئی۔ پری نے کپڑے بیگ سے نکال کر واپس الماری میں سیٹ کیے۔ سوری فار واٹ؟ فار ایوری تھنگ۔ ٹھیک ہے، اور کچھ؟ صنم 2 دن پری کے ساتھ وقت گزار کر چلی گئی تھی۔ پری کو آج موقع ملا تھا کہ وہ شاہزر سے معافی مانگ سکے۔
वो अभी अभी सनम को छोड़कर वापस लौटा था। उस वक्त लाउंज में बैठा अखबार पढ़ रहा था। परी भी वहीं चली आई थी। इतनी जल्दी माफ़ करने पर परी हैरान हुई थी। उसे तो लगा था कि वो लड़ेगा झगड़ेगा, मगर यहाँ तो मामला ही उलट था। आपने सच में मुझे माफ़ कर दिया उन सब के लिए? परी ने बेयकीनी से पूछा। कहो तो स्टाम्प पेपर पर लिख कर दे दूं? वो बरहम हुआ। नहीं, मुझे आपकी ज़ुबान पर भरोसा है, परी ने खुश होकर कहा। नाराज़ उनसे हुआ जाता है जिनसे कोई रिश्ता हो, और तुमसे मेरा कोई रिश्ता नहीं। अखबार का सफ़ा पलटकर जवाब आया। आपके मानने ना मानने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। रिश्ता तो है आपके और मेरे दरमियान, और वो भी बहुत मजबूत। परी ने खुद को मजबूत बनाकर कहा। जिस रिश्ते को मैं सिरे से मानता ही नहीं। बार बार उसे मुझे बावर कराकर क्या साबित करना चाहती हो तुम? यही कि आपके ना मानने से रिश्ता बदल नहीं जाएगा। कुछ भी कहो, मुझे परवाह नहीं है। हाँ, आज से याद से अपनी पैकिंग कर लेना। मेरा यहाँ का प्रोजेक्ट कंप्लीट हो गया है, मुझे अब जाना है। उसने अखबार को साइड पर रख कर कहा। हम कहाँ जाएंगे अब? हम नहीं, सिर्फ मैं जा रहा हूँ। पहले दुबई, उसके बाद इंग्लैंड। मैं अपना बिजनेस वहीं मूव कर रहा हूँ। तुम वापस अपने घर जाओगी। इससे ज़्यादा मैं तुम्हें और बर्दाश्त नहीं कर सकता अब। तुम्हारी मर्जी, तुम घर जाओ या दारुल उलूम, मुझे कोई परवाह नहीं। शाहज़र ने परी को बहुत आराम से खबर सुनाई। आप ऐसा कैसे कर सकते हैं? 3 बार कबूल है कहकर मुझे साथ लाए हो, और अब परी से गुस्से से बोला भी नहीं जा रहा था। 100 बार बता चुका हूँ मैं। अपनी इस गलती पर पछता रहा हूँ अब, और तुम्हें पास रखकर खुद को अजियत में नहीं रख सकता। आप मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकते। मुझे जो बताना था वो मैं बता चुका हूँ। अब आगे तुम जानो और तुम्हारा काम। आज से ही अपनी सारी चीज़ें एक जगह पर कर लो। वो कहकर सोफे से उठकर चला गया। परी, अगर आज तुम खामोश रही तो पूरी उम्र के लिए शाहज़र को खो दोगी। जाओ और अपने प्यार का यकीन दिलाओ शाहज़र को। परी के अंदर से आवाज़ आई। वो जल्दी से उठकर उसके रूम की तरफ आई। दरवाज़ा खुला था। वो हल्की सी दस्तक देकर अंदर दाखिल हुई। शाहज़र उस वक्त रूम के टेरेस पर खड़ा था। क्यों कर रहे हैं आप मेरे साथ ऐसा? मैं आपसे बहुत प्यार करने लगी हूँ शाहज़र। प्लीज़ मेरी मोहब्बत को यूं रुस्वा मत करें। मैं मर जाऊंगी आपके बगैर। परी ने अपनी अना को साइड पर रखकर अपने दिल की बात शाहज़र को बिला झिझक कह दी। शाह अब भी उसी पोजीशन में खड़ा था। परी ने गुस्से में आगे बढ़कर उसके बाजू से पकड़कर उसका रुख अपनी तरफ मोड़ा। शाहज़र का चेहरा खतरनाक हद तक संजीदा था। आप मर्दों के साथ पता है मसला क्या है? आप मर्द खुद को बहुत बड़ी कोई ख़ास मखलूक समझते हैं। किस बात का गरूर है आपको? हाँ, मैं आपसे अपने प्यार का इजहार कर रही हूँ और आप यूं मुझे इग्नोर कर रहे हैं। क्यों? आखिर क्यों? यहाँ से चली जाओ फरीशे दानियाल। शाहज़र ने उसका हाथ झटक कर कहा। नहीं जाऊँगी, कभी नहीं जाऊँगी, ना यहाँ से ना आपकी ज़िंदगी से। आप माजी में रहकर अपना हाल और मुस्तकबिल क्यों तबाह कर रहे हैं? मैं सब कुछ छोड़ने को तैयार हूँ आपके लिए। आप बस बदले में मुझे अपना आप दे दें शाहज़र। परी ने मिन्नत भरे अंदाज में उससे कहा। तुम सच नहीं जानती परी, इसलिए प्लीज़ मुझे मजबूर मत करो और जाओ यहाँ से। शाहज़र इस बार पहले से ज़्यादा गुस्से से बोला था। सच? कैसा सच? कौन सा सच? आखिर ऐसा क्या है जो आपको मेरे पास आने से रोक रहा है? और अगर ऐसा कुछ है तो आज मैं वो सच जान कर ही यहाँ से जाऊँगी। मैं वो सब जानना चाहती हूँ जिसने आपको पत्थर बना दिया है। परी भी उसी के अंदाज में बोली। सच जानना चाहती हो ना, तो आओ मेरे साथ। मैं बताता हूँ तुम्हें वो सच, जिसे जानकर तुम खुद से भी नज़रें मिलाने के काबिल नहीं रहोगी। शाहज़र ने सख्त निगाह उस पर डाली, फिर कमरे में आकर अलमारी में कुछ तलाशने लगा। परी उस पूरे वक्त में खामोश तमाशाई बनी खड़ी रही। शाहज़र जब वापस आया तो उसके हाथ में कुछ कागजात थे। ये देख रही हो, ये बोसीदा कागजात हैं। वो सच जिसने मुझे इंसान से हैवान बना दिया था। जानती हो, जब मैं 5 साल का था तब मैंने अपनी माँ के मरने के बाद ये सब मुझे उनकी अलमारी से मिले थे। बहुत छोटा था मैं, मुझे तो लफ्ज़ पढ़ने भी नहीं आते थे। फिर सिर्फ उनको पढ़ने के लिए मैंने खूब मेहनत की, खूब मेहनत करके पढ़ना शुरू किया। कच्चा ज़हन था मेरा।
جوڑ توڑ کر کے الفاظ پڑھنے شروع کیے تھے۔ یہ وہ سب خط ہیں جو میری ماں میرے باپ کے لیے لکھتی رہی تھی۔ خود پر بیتی ہر اذیت اس میں درج ہے، اور یہ دیکھ رہی ہو، یہ وہ آخری خط ہے جو میری ماں نے میرے باپ کے لیے لکھا تھا۔ اس نے ایک کاغذ اس کے سامنے لہرایا۔ پری نے حیران نظروں سے وہ سارے کاغذات دیکھے۔ یہ وہ خط ہے جو میں نے سب سے پہلے پڑھا، 5 سال کے بچے کو۔ اس کی کیا سمجھ آتی؟ ہاں، وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ مجھے ان میں لکھے ہر لفظ کی سمجھ آنا شروع ہوئی، ان الفاظ کے مطلب آنا شروع ہوئے سمجھ۔ پھر میرے دل میں آگ بھڑک اٹھی تھی۔ مجھے ان سب کا انتقام لینا تھا۔ ہاں، مجھے نفرت ہے اور اس رشتے سے جو دانیال سے جڑا ہے۔ اس نے وہ سارے کاغذات پری کے ہاتھ میں تھمائے، خود وہیں کرسی پر بیٹھ کر اپنا غصہ کنٹرول کرنے لگا۔ اماں، مجھے آپ سے بہت ضروری بات کرنی ہے۔ ہاں بولو، تمہیں تو ویسے کہاں فرصت ملتی ہے، ماں سے 2 گھڑی بات کر لو۔ اماں نے حسب معمول طنزیہ لہجے میں کہا۔ بس کریں اماں، کیا چاہتی ہیں آپ؟ میں آپ کے گھٹنوں کے ساتھ لگ کر بیٹھ جاؤں؟ ہر وقت آپ کے تانے ہی ختم نہیں ہوتے۔ بندہ اپنے دل کی بات کرے بھی تو کس سے؟ باپ اللہ کو پیارا ہو گیا، بھائی اپنی بیوی کا ہو کر رہ گیا، اور آپ ہیں کہ جنہیں ہر وقت اپنی اولاد سے گلے شکوے ہی ہوتے ہیں۔ دانیال بھرا بیٹھا تھا، اماں پر ناراض ہونے لگا۔ بس زیادہ مجھے باتیں سنانے کی ضرورت نہیں ہے، کام کی بات کرو جس کے لیے تمہیں میں یاد آ گئی ہوں۔ اماں نے حسب معمول اس کی باتوں پر دھیان نہیں دیا۔ اماں، مجھے یہاں نہیں رہنا جب تک ثانیہ ہے اس گھر میں، اس لیے میں نے سوچا ہے کہ میں باہر انگلینڈ چلا جاؤں، کچھ عرصے بعد آؤں گا۔ تب تک اسے اس گھر سے چلتا کریں تو ہی بہتر ہوگا، نہیں تو اماں میں کبھی بھی واپس نہیں لوٹ کر آؤں گا۔ کیا کہا؟ تم باہر جا کر رہو گے؟ تمہاری ٹانگیں نہ توڑ دوں میں۔ اور ایک اور بات بتاؤ، تمہیں اس ثانیہ سے کیا مسئلہ ہے؟ تمہاری تو وہ اچھی پھپھو کی بیٹی تھی نا؟ اماں نے جانچتی نظروں سے اپنے لگتے جگر کو دیکھا، جو ثانیہ کی شادی سے پہلے اماں کے سخت خلاف تھا کہ وہ بلا وجہ ہی پھپھو سے ناراض ہے۔ اب وہ اسی کی بیٹی کے ساتھ اماں سے مل کر برا سلوک کرتا تھا۔ اماں کا حیران ہونا تو بنتا تھا۔ بس اماں، وہ میری نادانی تھی، اور جہاں تک رہی بات باہر جانے کی، تو وہاں کی ڈگری کی ہمارے ملک میں بڑی اہمیت ہے۔ میں واپس آ کر انٹرنیشنل لیول پر اپنے بزنس کو لے جاؤں گا۔ آپ یا اکرام مجھے جانے سے نہیں روک سکتے۔ مجھے کچھ فیصلے خود کرنے کا حق حاصل ہے۔ وہ لاپرواہ سا کہہ کر وہاں سے اٹھ کر چلا گیا۔ اماں اور اکرام کے لاکھ سمجھانے پر بھی وہ رکا نہیں تھا۔ اکرام بھی وہاں کا کام مینیجر کے حوالے کر کے واپس اسلام آباد آ گیا تھا۔ اس طرح ثانیہ اماں کی مار سے بچ گئی تھی، مگر الفاظ کا زہر اب بھی ثانیہ کا دل چھلنی کرتا تھا۔ قسمت ثانی پر مہربان ہو گئی تھی شاید۔ اماں واش روم میں گر گئی تھیں اور ان کا ایک پاؤں ٹوٹ گیا۔ اس طرح 6 ماہ ثانیہ نے اماں کی خوب خدمت کی۔ اماں بھی انسان تھیں، آخر کو ثانیہ کی بے لوث خدمت، پیار اور صبر کے آگے ہار گئیں۔ زبان سے اب بھی ثانیہ کو برا بھلا کہتی رہتی تھی، مگر اب پہلے کی طرح اس کے کردار کو نشانہ نہیں بناتی تھیں۔ دانیال کا بھی اکثر اوقات فون آتا رہتا، اماں کسی نہ کسی بہانے اسے ٹال لیتی تھی۔ ان کا خیال تھا کہ وہ واپس آ کر بدل جائے گا، اس لیے انہوں نے دانیال کی باتوں کو زیادہ سیریس نہیں لیا تھا۔ اس آنکھ مچولی میں 4 سال گزر گئے۔ شاہزر بھی 4 سال 2 ماہ کا ہو گیا تھا۔ دادی کا رویہ اپنی ماں کے ساتھ دیکھتا، جو ہمیشہ سے ہی ذلت آمیز ہوتا۔ انہوں نے ہاتھ اٹھانا چھوڑ دیا، یہی بہت تھا۔ اتنی خدمت گزار بہو کو اپنے ہاتھوں سے اس گھر سے نکال کر اپنے لیے وہ مشکلات پیدا نہیں کرنا چاہتی تھی۔ انہی دنوں دانیال کے واپس آنے کی بھی خبر ملی۔ اماں تو خوشی سے پھولے نہیں سما رہی تھی۔ 4 سال بعد وہ اپنے لال کو دیکھنے والی تھی۔ انہوں نے اپنی بہن سے بھی کہہ دیا تھا کہ وہ تیاری شروع کرے۔ کلثوم کو اب وہ اپنی بہو بنا کر لانے والی ہیں، مگر کوئی نہیں جانتا تھا کہ وقت ان کے ساتھ کیا مذاق کرنے والا ہے۔ میں بہت خوش ہوں، آپ کو پتہ ہے آپ 4 سال بعد پھر سے باپ بننے والے ہیں۔ ثانیہ نے خوشی سے یہ خبر اکرام کو سنائی تو وہ سن کر بہت خوش ہوئے۔ تم سچ کہہ رہی ہو؟ مجھے تو یقین ہی نہیں آ رہا۔ انہوں نے دور کھڑی ثانیہ کو پاس بلا کر پیار سے کہا تو وہ شرما کر ان کے پہلو میں بیٹھ گئی۔ ہاں، میں سچ کہہ رہی ہوں، اللہ نے ہماری سن لی، ہم پھر سے اولاد کی خوشی سے سیراب ہونے والے ہیں۔ میں آپ کو بتا نہیں سکتی کہ میں کتنی خوش ہوں آج۔ ثانیہ نے لاڈ سے اس کو کہا۔ اللہ ہماری دونوں اولادوں کو لمبی زندگی عطا کرے۔
آمین، ثانیہ نے دل سے آمین کہا۔ میں تمہیں بتانا بھول گیا کہ پرسوں دانیال واپس آ رہا ہے، مگر مجھے کام کے سلسلے میں 2 ہفتے کے لیے دبئی جانا پڑ رہا ہے۔ میں واپس آ کر ہی دانیال سے ملوں گا۔ اماں نے دانیال کی شادی کا فیصلہ کر لیا ہے، بس تم اپنا اور شاہزر کا بہت خیال رکھنا، اور ہمارے آنے والے بچے کا بھی۔ انہوں نے پیار سے اپنی بیوی کو دیکھا جو ہر قدم اس کے ساتھ چلتی تھی۔ نہیں اکرام، مت جائیں، مجھے اور شاہزر کو آپ کے بغیر رہنے کی اب عادت نہیں رہی، ثانیہ نے اداسی سے کہا۔ میں ہر ماہ کراچی تو کبھی دبئی آتا جاتا رہتا ہوں، آج پہلی بار تو نہیں جا رہا نا، اس نے پیار سے ثانیہ کو کہا۔ ہاں، مگر نہ جانے کیوں میرا دل اس بات بہت گھبرا رہا ہے۔ کچھ بھی نہیں ہوتا، میں ہوں نا تمہارے ساتھ، بس 2 ہفتے کی بات ہے، اب اچھی بیوی کی طرح مسکراؤ۔ ثانیہ دھیرے سے مسکرائی، مگر اب بھی اس کا دل مطمئن نہیں تھا، نہ جانے کیا ہونے والا تھا اس کے ساتھ۔ اس نے اکرام کے کندھے پر سر رکھ کر آنکھیں بند کر لیں۔ وہ ہر خوف کو خود سے آزاد کرنا چاہتی تھی۔ اب کچھ برا نہیں ہو سکتا تھا، اب اکرام اس کے سامنے تھا۔ وہ اکرام کی محبت میں بھول گئی کہ انسان انسانوں کے ساتھ ہو کر بھی برا وقت آنے پر آنکھیں پھیر لیتے ہیں۔